आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज एक बार फिर डॉक्टर आज़म हेल्थ रियलिटी में आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। हमारा आज का जो मौजू है, जिस बीमारी पे हम बात करने जा रहे हैं, वो बहुत ही ज़्यादा मानी जाती है कि बहुत ख़तरनाक बीमारी है। इसका इलाज कोई नहीं है, तो उसका नाम है एलर्जी। एलर्जी का नाम जो है बड़ों से लेकर बच्चों तक सब ने सुना हुआ है कि एलर्जी क्या है। एलर्जी देखें, इसकी बहुत सी इकसाम है। एक पोलन एलर्जी है, डस्ट एलर्जी है। अगर आप देखें अस्थमा, जिसको दमे की मर्ज़ कहते हैं, ये भी एलर्जी है। इसके अलावा जिस्म पर जो है वो हार्श का, कभी खुजली का होना, ये भी एलर्जी है। छींकें आना, बेपनाह छींकें आना बिला वजह, कभी कानों में हार्श होना, कभी नाक में हार्श होना, हत्ता कि बहुत से अतबा और हुक्मा जो हैं, ये नज़ला जो है इसको भी एलर्जी का नाम देते हैं। अब देखें, बाज़ लोग हैं उनको ये धूल जो होती है, इससे डस्ट जो जिसे कहते हैं डस्ट से, इससे धूल से एलर्जी हो जाती है। तो उसका फिर वो ट्रीटमेंट क्या है? एलोपैथिक में जैसे सिट्राजिन से लेकर लोरेटाडीन से लेकर टरफेनाडीन से लेकर फेक्सोफेनाडीन तक जाते हैं डॉक्टर साहिबान। तो बाज़ तो ऐसे हैं कि उस मुताबिक वैक्सीनेशन जो है उसकी की जाती है कि उसका ब्लड लेके तो उसको कंपेयर करके उसके लिए वैक्सीन तैयार की जाती है। लेकिन वो वैक्सीन जो है वो भी मैंने देखा है, बाज़ औक़ात कई मरीज़ ऐसे हैं जिनमें वो नाकाम हुई है। इसी तरह पोलन एलर्जी जो है, आजकल जो दिन चल रहे हैं हमारे मुल्क पाकिस्तान में, तो ख़ास तौर पर इन दिनों में जो है यहाँ पे पोलन एलर्जी बहुत ज़्यादा है। यानी इन दिनों में ये जो पत्तों के साथ, दरख्तों के साथ जो है छोटे छोटे इस तरह तिनके से उठते हैं या रुई नुमा चीज़ें से उठती हैं, तो ये जो है पोलन एलर्जी है। इन दिनों में ख़ास तौर पर आप सुबह उठ के देखें, जिन दिनों में बारिश हो तो आप देखेंगे तो आपको ज़र्द नमा पानी जो है, जगह जगह ज़र्द नमा पानी थोड़ा थोड़ा नज़र आ जाएगा। यानी पोलन एलर्जी, डस्ट एलर्जी, पोलन एलर्जी, ये तो इनकी इकसाम हो गई। अब ये आगे बढ़कर जो है इससे अस्थमा, दमा भी क्रिएट होता है। फिर इसके बाद जो है ये ख़ारिश का सबब जो है, ये ख़ारिश का सबब भी बनती है। फिर इससे बढ़कर मज़ीद जो है, जैसे मैंने आपको बताया कि छींकों का आना, गला जो उसमें ख़राश होना, ये सब असबाब जो हैं ये एलर्जी के हैं। और ये मैंने आपको बता दिया है कि होती किस वजह से, कि जिस आदमी को डस्ट एलर्जी हो तो उसको चाहिए कि वो जो धूल है उससे अपनी जान बचाए। और जो आदमी पोलन एलर्जी वाला है तो वो मास्क पहने, ज़्यादातर मास्क पहनता है, तो उससे उसको वक्ती तौर पर कम से कम अफाका होता है, लेकिन मुकम्मल ट्रीटमेंट नहीं होती। तो आज मैं लेके आया हूँ जो आपके लिए, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, वो है रियल ट्रीटमेंट। यानी हमेशा के लिए एलर्जी को आप खुदा हाफिज़ कह सकते हैं, एलर्जी आपको दोबारा नहीं होगी। इसके लिए जो है क्या है, आप अब सोच रहे होंगे, देखें ये यूट्यूब पे तमाम फेक वीडियो चल रही, तमाम फेक वीडियो। मुझे किसी ने कॉपी कर दिया, उसने अपना चैनल बनाना शुरू कर दिया, किसी और डॉक्टर को देखा उसकी कॉपी कर दी चैनल। ये जिस तरह वो बन गया है, एक ड्रामा सा बन गया है, यानी एक की कॉपी करके दूसरी की, तो इस तरह ये, इसलिए आप लोगों का एतमाद जो है फिर ये जितनी भी यूट्यूब की वीडियो इनसे उठ गया है। लेकिन याद रखें, सारी दुनिया एक जैसी नहीं होती। और यूट्यूब में भी अभी भी इस टाइम पे कुछ जो प्रोग्राम्स हैं वो माशाल्लाह बहुत अच्छे जा रहे हैं, उनमें रियल है, लेकिन बहुत कम। मैं आपको जो बताता हूँ, मैंने आपको पहले भी कहा है कि मैं यूट्यूबर नहीं हूँ और ना ही मुझे इन चीज़ों से कोई मकसद है। मैं जो है आपको इंशाअल्लाह जितने मरीज़ों को भी इससे पहले जितनी वीडियोस भी मैंने बताई हैं, उनमें मैंने जो ट्रीटमेंट बताई है, तो अल्हम्दुलिल्लाह 100% उनका रिज़ल्ट जो है वो कमेंट्स में है, मौजूद है हमारे पास। हमें किसी को दिखाने के लिए जो है ज़रूरत नहीं है कि हम जो है नाम नहीं बनाना चाहते। ये जो हम काम करते हैं ये एक फलाही काम है, एज ए वॉलंटियर जो है हम इसको करते हैं कि ताकि गरीब लोगों तक ये चीज़ पहुँचे और कम से कम पैसों में जो है आपका इलाज हो।
تو چلیں پھر آپ موضوع کی طرف آتے ہیں الرجی کی. تو الرجی کی ابھی میں نے بہت سے پیشنٹ دیکھے ہیں، ان کو جب الرجی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے تو وہ بڑے بڑے ہاسپٹل میں جاتے ہیں، وہاں پہ اپنے لیے ویکسین تیار کرواتے ہیں. یعنی وہ آپ بلڈ لے کے اس کے مطابق جو ہے وہ ویکسین تیار ہوتی ہے، اور ویکسین تیار ہو کر وہ ویکسینیشن ان کو دی جاتی ہے. لیکن میں نے تو جو دیکھے ہیں تقریباً 100 کے قریب جو ہیں، 100 کے قریب جو پیشنٹ ہیں ان کو ویکسین سے بھی آرام نہیں ہوا. اب ہم نے جو ٹرائل نہیں کیا، ہم تو روزمرہ کے جیسے اپنی پریکٹس میں پیشنٹ دیکھتے ہیں، تو اس میں ہم نے جو ہے ایک چیز دیکھی ہے، تو وہ الحمدللہ ثم الحمدللہ کئی 100 مریضوں پہ وہ جو ہے وہ ٹھیک ہو گئے اس سے، اور پھر دوبارہ ان کو جو ہے یہ پرابلم نہیں ہوا. تو وہ کیا چیزیں دیکھیں، الرجی والے جتنے مریض بھی ہیں، سب سے پہلے وہ اپنا جو ہاتھ منہ دھونے کا صابن جو ہے وہ اینٹی سیپٹک استعمال کریں تو بہت بہتر ہوگا. یعنی ڈیٹول صابن آپ استعمال کر سکتے ہیں، سیف گارڈ آپ استعمال کر سکتے ہیں، تو بہت اچھی بات ہے. اگر نہیں ہے تو پھر ہم اس کو اتنا نہیں لیتے رسک کہ آپ اس طرح کریں، ڈو صابن استعمال کریں، یہ کریں وہ کریں. لیکن اگر بہت زیادہ آپ کو الرجی ہے، چھینکیں آ رہی ہیں، آپ کا ناک بند ہو رہی ہے، آپ کا جو ہے گلے میں خراش ہو رہی ہے، کانوں میں خراش ہو رہی ہے، آنکھوں میں خراش ہو رہی ہے، کبھی آنکھیں سرخ ہو رہی ہیں، کبھی ہلکی ہلکی خارش آتی ہے، کبھی پورے جسم پہ، کبھی تھوڑی تھوڑی آپ تنگ ہوتے ہیں الرجی سے، تو آپ نے اس کے لیے کون سی میڈیسن استعمال کرنی ہے. اب میں نے اتنی دیر تک آپ کو بتاتا رہا ہوں تو آپ سوچ رہے ہوں گے کہ بڑے حیران ہوں گے ایسی کون سی میڈیسن آ گئی. تو آپ یقین مانیں، اس تمام بیماری کا الرجی کا علاج ہے صرف یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ دیکھ لیں آپ میرے بھائی جتنے بھی دیکھ رہے ہیں، اس میڈیسن کا نام ہے یہ سلفر. کیا ہے یہ؟ سلفر. یہ یعنی سلفر جو ہے یہ اس کی پوٹینسی لکھی ہوئی ہے 200. یعنی سلفر آپ پھر دیکھ لیں دوبارہ، سلفر یہ سلفر ہے، یہ سلفر جو ہے اس کو 200 کی پوٹینسی میں آپ لے لیں. آپ نے صرف 15 قطرے صبح نہار منہ جو ہے آدھا کپ پانی میں، اور رات کو سوتے وقت جو ہے آپ نے آدھا کپ پانی میں 15 قطرے جو ہیں، 15 بوندیں 15 قطرے نیم گرم پانی میں ملا کر پینے ہیں. انشاءاللہ آپ کی الرجی ختم. اس کے ساتھ جو ہیلپنگ ڈرگز ہے، ہیلپنگ میڈیسن ہے، وہ بیلفورٹ کے نام سے ٹیبلٹ آتی ہے. بیلفورٹس ایک لیڈز ہماری ایک پنڈی سے اسلام آباد سے کمپنی لیڈز لیبارٹری بناتی ہے. بیلفورٹ ٹیبلٹ جو ہیں وہ ایک ٹیبلٹ صبح اور ایک شام کو چوسنی ہے، بیلفورٹ. اور اگر وہ آپ کو نہیں بھی ملتی تو صرف یہ سلفر جو ہے، یہ تو میں نے آپ کو پاکستانی دکھائی ہے، مسعود کمپنی کی ہے، تھوڑا سستی ہے. اس کو آپ جو ہے آپ کو مل جائے گی یہ 150 کے لگ بھگ 150 روپے میں. اب جو ہے آپ سوچیں گے کہ بھئی اتنی سستی دوائی اور اس سے ٹھیک ہونا، تو یہ تو ناممکن سی بات لگتی ہے. لیکن یاد رکھیں، کبھی کبھی سستی چیزیں وہ کام کر جاتی ہیں جو کروڑوں اور اربوں میں نہیں ہوتے، الحمدللہ وہ روپیوں پیسوں میں ہو جاتے ہیں. تو اب آپ نے یہ سلفر جو ہے، اس سلفر کو جو ہے آپ نے استعمال کرنا ہے، فار ایور نہیں. اس کو بھی میں آپ کو بتا دوں، آپ نے 1 ہفتے تک جو ہے صبح شام استعمال کرنی ہے. نیکسٹ ویک میں، دوسرے ہفتے میں آپ نے کیا کرنا ہے، اس کی ڈوز کو صرف 15 قطرے جو ہے آپ نے روزانہ صبح یا شام ایک ٹائم رکھ لیں. دوسرے ہفتے میں اس طرح استعمال کریں. پھر تیسرا ہفتہ جب آتا ہے تو یہ تیسرے ہفتے میں آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ یہ 3 دن بعد آپ نے لینی ہے. اور چوتھا ہفتہ جو ہے اس میں ہفتے میں آپ نے ایک بار لے لینی ہے. یعنی ودن 7 ڈیز، 7 دنوں میں آپ نے ایک خوراک 15 قطرے جو ہیں وہ لے لینے ہیں. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے یاد رکھیں یہ آپ کی ختم نہیں ہوگی، اسی طرح رہے گی. تو اسی میں سے آپ نے پھر مہینے میں ایک بار لینی ہے، پھر مہینے میں ایک بار لینی ہے. اس کے بعد جو ہے ثم الحمدللہ آپ کو پہلے تو انشاءاللہ سالوں کے حساب سے یہ چیز آئے گی نہیں، ختم ہو جائے گی. لیکن اگر خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے، دوبارہ سال کے بعد، 2 سال کے بعد، 3 سال کے بعد آپ کو اگر کچھ تھوڑا بہت محسوس ہوتا ہے، فیل ہوتا ہے، آپ کے علاقے ایسا الرجی والا ہے تو ہوتا ہے، تو پھر دوبارہ آپ نے اس کو اس طرح نہیں، پھر آپ نے 1-8 ڈوز لے لینی ہے. یہ 150 میں آپ کی الرجی، پولن الرجی کا علاج، ڈسٹ الرجی کا علاج، اسی کے ساتھ استھیما، اور جو ہے آپ کا ENT کا جو پرابلمز آپ کو خارش ناک میں ہو رہی ہے، آنکھوں میں آئچنگ جو ہوتی ہے، یہ خارش ہوتی ہے، پورے جسم پہ خارش شروع ہو جاتی ہے. بہت سے پیشنٹ میں نے ایسے دیکھے ہیں جو بہت سے انجیکشن لگواتے ہیں، پتہ نہیں کون کون سی میڈیسن، کون کون سے اینٹی بایوٹک کھاتے ہیں، اس سے بھی نہیں ہوتا. لیکن ثم الحمدللہ اس سے مریض ٹھیک ہو جاتے ہیں. تو آپ آج کی ویڈیو کو سیریز لیں، میرے تمام بھائی جو ہیں اس پہ عمل کریں. انشاءاللہ
میں نے آج تک جو بھی دوائی بتائی ہے، جو بھی میڈیسن بتائی ہے، چاہے وہ ایلوپیتھک ہو، ہومیوپیتھک ہو، دیسی ہو، یونانی ہو، تو انشاءاللہ اس کا فائدہ اس حد تک ہوا ہے کہ جو میرے بھائی مجھے کمنٹ کر رہے ہیں، میں ان کو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے حق بات کی جو ہے وہ اس پہ بات کی ہے کہ ہمیں فائدہ ہوا ہے. جیسے شوگر کی ٹریٹمنٹ آپ میری ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. آخر میں آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ جتنے زیادہ لوگ اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، تعداد بڑھتی جاتی ہے، مجھے اس بات پہ خوشی ہوتی ہے، اور ہم جو ہیں اس کو مزید کوشش کرتے ہیں کہ لوگ اس چینل کو دیکھنے میں دلچسپی رکھتے ہیں. آپ کے پیسے اس پہ نہیں لگتے، کچھ پہ نہیں لگتا، تو اس لیے آپ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں. اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کو اسی پہ ختم کرتے ہیں. ڈاکٹر اعظم کو نیکسٹ پروگرام تک اجازت دیجیے. آج کی ہیلتھ ریئلٹی میں اللہ حافظ.